करारदाद पाकिस्तान के, और उनका आज भी मीनार पाकिस्तान पर उनका नाम लिखा हुआ है लाहौर में। तो कायद आज़म कहते थे मैं मुल्तान नहीं जाता, मेरी जगह मेरे नुमाइंदे गिलानी बैठे। तो हमारा 21 में जब लिमिटेड डेमोक्रेसी मिली इंडिया को, उस वक्त से लेकर आज तक हम नुमाइंदगी कर रहे हैं, और वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब की नुमाइंदगी कर रहे हैं। तो आज सईद गनी साहब ने बात की, एजुकेशन मिनिस्टर साहब ने बात की कि पॉलिटिक्स तो होनी है, तो पॉलिटिक्स वो लोग करें जो पढ़े लिखे भी हों, सूझबूझ वाले भी हों, और जिनको मुल्क का दर्द भी हो, जो मुल्क की कौम के लिए सोचें, वो सिर्फ नहीं कि अपनी ज़ात तक महदूद रहें। इसलिए हम किसी पॉलिटिकल पार्टी को क्रिटिसाइज़ नहीं करते, क्योंकि मेरी पॉलिटिक्स इज़ द पॉलिटिक्स ऑफ रिकन्सिलिएशन, जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहब का वाक़िफ़ था। और आपने देखा कि यही पाकिस्तान का जब आईन पाकिस्तान बना 1973 में, और जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद साहब ने बनाया, उस वक्त 128 वोटों से आईन पाकिस्तान बना। उस वक्त एक ऐवान था सिर्फ कौमी असेंबली, उन्होंने सेनेट का इदारा भी बनाया ताकि एहसास महरूमी जो छोटे सूबों में थी वो बहुत ज़्यादा थी, और हमने उसको अमली जामा पहनाकर 18वीं तरमीम की। हमने 18वीं तरमीम करने से ये फ़ायदा हुआ, जो छोटे सूबे थे जिनको एहसास महरूमी थी वो मजबूत हुए। अगर ये काम पहले हो जाता तो मशरकी पाकिस्तान हमसे जुदा ना होता, उनको राइट्स अगर मिलते तो वो जुदा ना होता। तो इसलिए अगर ढाका का जो फॉल हुआ है उसकी बुनियादी वजह जो थी वो यही थी कि उनको हकूक़ चाहिए थे जो हम उस वक्त उनको न दे सके। तो जब मैं वज़ीर आज़म बना तो अपनी पार्टी और तमाम पॉलिटिकल जमातों को शामिल करके हमने तरामीम लेकर आए, और उन तरामीम में आपने देखा 446 के ऐवान में दोनों ऐवानों ने मिलकर ये अमेंडमेंट्स की। एक मेंबर ने भी, एक रुकन ने भी इख्तलाफ नहीं किया, सब ने मुत्तफ़िक़ा किया। और जब मैं प्राइम मिनिस्टर बना, आई वॉज द ओनली यूनानिमसली इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, मुत्तफ़िक़ा। और जितनी भी हमने लेजिस्लेशन की मुत्तफ़िक़ा की। आज इत्तफ़ाक़ से मैं चेयरमैन सेनेट हूँ तो वो भी बिला मुकाबला, ताकि मुत्तफ़िक़ा। ये मैं चाह रहा हूँ कि ट्रेनिंग कहाँ से होती है। मैं जब पहली मर्तबा सियासत में आया, मैं डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का रुकन बना, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल से मैं फिर चेयरमैन ज़िला काउंसिल बना, फिर मैं कौमी असेंबली में, फिर मैं सेनेट में, फिर वज़ीर, और फिर जैसे उन्होंने कहा कि जेल भी रहा, जेल में भी रहे, मगर उस पर भी बहुत हमने जाति की कौम के साथ हमने नौकरियां दी, लोगों को हमने नौकरियां दी और पाकिस्तानियों को दी। तो हमें जेल भेजा, तो उसमें हमें कोई गिला भी नहीं है। फिर जब आईन पाकिस्तान को मैंने प्रोटेक्ट किया, आईन पाकिस्तान में लिखा है कि जो प्रेसिडेंट होगा, और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान नहीं, तमाम दुनिया के प्राइम मिनिस्टर जो हैं उनको इस्तिस्ना हासिल होगा, इम्यूनिटी होगी, ताकि जिस दौर में वो सदर होंगे, क्योंकि ही रिप्रेजेंट्स द फेडरेशन, ही इज़ द सुप्रीम कमांडर ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस। तो इसलिए जब तक वो सदर होगा, उसको आइन ने इजाज़त दी है कि वो उनको इस्तिस्ना होगा, उन पर कोई केस नहीं बन सकता। मुझे कहा गया अदलिया ने आप उनके ऊपर केस बनाए,
میں نے کہا کہ آئی ہیو ٹیکن اوتھ، میں نے حلف اٹھایا ہے کہ میں آئین کی پاسداری کروں گا، تو لہٰذا میں دستخط نہیں کروں گا، میں نے نہیں کیا۔ تو وہ آج آپ دیکھیں کہ آج بھی کیسز ہیں، مگر صدر صاحب کو استثنا ہے۔ تو اس لیے یہ ڈبل سٹینڈرڈز نہیں ہونے چاہیے۔ جب میں بنا اسپیکر، جب میں نوکریاں دیں تو اس وقت آئیڈینٹیکل کیسز تھے، چیئرمین سینٹ فرام ڈفرنٹ پارٹی، اسپیکر نیشنل اسمبلی فرام ڈفرنٹ پارٹی، اور آئیڈینٹیکل آڈٹ پیراس. One was sent to PAC, Public Accounts Committee, the other was sent to NAP. میں نیب چلا گیا، جو میرے کاؤنٹر پارٹ تھے چیئرمین سینٹ وہ چلے گئے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں، ہم نے جیل کاٹ لی۔ تو وہ مقصد یہ نہیں ہے، اصولوں کی پولیٹکس ہونی چاہیے۔ میں 1987 میں پہلی مرتبہ محترمہ صاحبہ سے میں ملا تھا، اور ان سے میں نے کہا کہ محترمہ صاحبہ، there are 3 types of people in the world. Number 1, lover of honor. Number 2, lover of wisdom. And number 3, the lover of wealth. I am of the first type. As long as I am respected, I am with you. If I feel سیاست بندہ عزت کے لیے کرتا ہے، اگر عزت نہ ہو تو بہتر ہے گھر بیٹھ جائے۔ تو میں نے ان سے، یہ میرا پہلا کنورسیشن ہوئی۔ سنس 1987 اب 2025 آئی ایم ان دا سیم پارٹی۔ چونکہ دس از اے میوزیکل چیئر، یہ چین ہے، کبھی کوئی آئے گا کبھی کوئی آئے گا۔ تو یہ تو نہیں مقصد ہوگا کہ جب کوئی چینج ہو تو آپ بھی چینج ہو جائیں۔ تو اس لیے یو اسٹک ٹو یور پرنسپل، یو اسٹک ٹو یور آئیڈیالوجی۔ اور بہت نقصان ہوا جو اسٹوڈنٹس یونین بین ہو گئے، اور بہت یہ ہوا کہ ملک میں، سندھ میں تو ہے بلدیاتی نظام، باقی نہیں ہے۔ بلدیاتی نظام از اے ٹریننگ گراؤنڈ جہاں سے لوگ آگے نکل کر لیڈرشپ میں آتے ہیں۔ تو لہٰذا میں کمپلیمنٹ پے کرتا ہوں یوتھ پارلیمنٹ کو کہ انہوں نے یہ موقع فراہم کیا ہے کہ آپ نے جو پینل آف ڈسکشنز کے لیے آیا تھا ان کی آراء بھی آپ نے سنی، اور جو اسپیکرز ہیں ان کی رائے بھی آپ نے سنی۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ اسٹوڈنٹس یونین بھی ہونی چاہیے، اور ایٹ دا سیم ٹائم لوکل گورنمنٹ جو ایک گراس روٹ لیول پہ ٹریننگ گراؤنڈ ہے وہ بھی ہونا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ میں جو یوتھ پارلیمنٹ کے لیے کہوں گا، یہ جو پاپولیشن ہے 60 to 65% پاپولیشن آف پاکستان کنسسٹ آف یوتھ، اور یہ 60-65% جو یوتھ ہے اگر ان کو چینلائز کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کے لیے انقلاب آتا ہے۔ تو اس لیے یو آر دا فیوچر لیڈر آف پاکستان۔ آپ اسٹوڈنٹس کی حیثیت میں جو قائد کا آج ہم منا رہے ہیں ان کی آنر میں، رسپیکٹ میں، تو میں سمجھتا ہوں آپ ان کے ایمبیسڈرز ہیں۔ آپ خود قائد اعظم ہیں، آپ خود ان کی آئیڈیالوجی پہ چل رہے ہیں۔ اور ہمارے ہاں بابے بلے شاہ صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں بلیا سے مرنا نہیں، بلیا سے مرنا نہیں، گور پیا کوئی اور۔ گور کہتے ہیں قبر کو، کہ اگر آپ کسی کو قتل بھی کر دیں، اس کو ہٹا بھی دیں، دنیا میں بھی نہ رہے، مگر اس کا جو ویژن ہوگا، اس کی جو سوچ ہوگی، اس کی جو فکر ہوگی، وہ پھر بھی زندہ رہے گی۔ تو اس لیے لوگ اپیرنٹلی نہیں ہیں، مگر ان کا آئیڈیاز جو ہے، آئیڈیالوجی جو ہے، وہ آج بھی آپ کے دلوں میں ہے۔ میں ایجوکیشن منسٹر صاحب سے بھی کہوں گا، اور گورنمنٹ آف پاکستان کو بھی کہوں گا کہ اگر اس ملک کے جو مشکلات ہیں
جو ملک کے اس وقت جو حالات ہیں اس کا ایک علاج ہے، وی شوڈ فالو دی آئیڈیاز اینڈ ایڈیالوجی آف قائد اعظم محمد علی جناح۔ اگر اس پہ فالو کریں گے تو آپ ان مشکلات سے نکل جائیں گے۔ تو باقی جو یوتھ پارلیمنٹ کے جو لیڈرشپ ہے اور ان کی پیرلل شیڈو کیبنٹ ہے، گورنر بھی ہوں گے، باقی بھی دوست ہوں گے۔ میں نے یوتھ پارلیمنٹ جب بنی تھی، وہاں کا ایک لیڈر آف دی اپوزیشن ایک خاتون تھی، میں نے اس کو بجٹ کے اوپر میں نے کیبنٹ میٹنگ میں اس کو بلایا۔ She was not supposed to attend because she was not member, but I gave her a special permission to sit in the cabinet and to criticize us. ہمیں ہمارے اوپر تنقید کریں، ہماری بجٹ پہ کون سی غلطی ہم کر رہے ہیں۔ اس لیے وی ہیو لاٹ آف ریسپیکٹ فار دا یوتھ، اور میرا موٹو تھا اس وقت، مائنورٹیز اینڈ ویمن دے آر مائی کانسٹیٹوئنٹس، آئی اسٹل treat them the same۔ تو اب کسی نے حلف اٹھوانا ہو تو